أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن اکمہار اس دور میں میرے آج سے 15 سال پہلے میرے استاد محترم کے پاس کوئی آیا نکاح کروانے کے لیے مفتی اعظم پاکستان مفتی رفیع عثمانی صاحب ابھی حال ہی میں فوت ہوئے ہمارے استاد تھے حضرت 500 لکھے حضرت اتنا غصے ہوئے کہ موت تک یاد کرے گا کہ دالون میں بھی شاید داخلہ نہ ہو دالون میں بھی داخل نہ ہو اتنا غصہ کیا حضرت 500 لکھ دینا اور اس کو کہہ رہے تو سنت ہے جیسے 500 سنت نہیں ہے لاکھوں سنت ہے سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کا وہ اکمہار آپ گنے اس دور کی کرنسی کو دیکھے تو لاکھ منتے ہیں 500 سنت ہے کس نے کہہ دیا اسی طرح باغ دیا تم جو 32.5 روپے بھائی کس نے کہہ دیا دین نہ آپ کہے نہ آپ کے باپ کہے نہ دادا کہے نہ میرے باپ کہے نہ دادا کہے دین اللہ اللہ کے رسول کہے جو وہاں ثابت ہے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کا اکمہار پوچھ لیں پھر اس کا کرنسی کے اعتبار سے سنار کے پاس چلے جائیں آپ کو لگ پتہ جائے گا کئی لاکھ بنتے ہیں سنت ہے 500 حضرت نے ڈانٹا سختی سے ڈانٹا شاید موت تک توبہ کر لے 500 کا نام بھی نہیں آنا کم از کم اس دور میں ہاں اس میں یہ معجل فوری اور معجل بعد میں تو بھی دے سکتے لیکن ہونا چاہیے کم از کم 50,000 کم سے کم اس سے اوپر ہو تو بہت ہی اچھا ہو نہیں تو کم از کم اتنا ہونا چاہیے اور یہ فوری دینا ضروری نہیں بعد میں بھی دے سکتے کچھ ابھی دے دیا کچھ بعد میں دے دیا دے سکتے اس میں کوئی حرج نہیں جائز ہے اس میں اسی طرح ساتھی نے سوال پوچھا کہ عقیقہ نہ کرے تو گناہ ہوگا کوئی گناہ نہیں کوئی گناہ نہیں ہوگا کیا عقیقہ کرنا لازم ہے کوئی لازم نہیں عقیقہ میرے نبی کی سنت ہے اس کو مستحب کہتے ہیں اچھا ہے اگر کریں گے تو فائدہ ہے مطلب کوئی بندہ ساری زندگی صدقہ نہیں کرتا کوئی گناہ نہیں ہوگا صدقہ کرنا لازمی لیکن کرے گا فائدہ ہے عقیقہ ساری زندگی کسی بچے کا نہ کرے کوئی گناہ نہیں لازم بھی نہیں کرے گا تو فائدہ ہے بعض اکابر نے لکھا ہے جو مٹی کھاتے ہیں بچے یہ وہی ہوتے ہیں جن کا عقیقہ نہیں ہوا یا جو بیمار ہو جاتے ہیں کچھ عجیب سی بیماری میں ابتدا میں وہی ہوتے ہیں جن کا عقیقہ نہیں ہوا یا جو بچے نکمے ہو جاتے ہیں کچھ عادتیں خراب ہو جاتی ہیں وہی ہے جن کا عقیقہ نہیں ہوا اور عقیقہ کریں گے تو ان چیزوں سے اللہ بچا دے گا میرے نبی کی ایک ایک سنت کی برکتیں ڈھیر ہوئے ہمیں پتہ نہیں ہم بھولے والے لوگ ہم روپے کو جانتے ہیں ڈالر درہم کو جانتے ہیں میرے نبی کو جانتے ہیں واقعی اتنی بھولے والے لوگ ہیں اس لیے ہمیں اس کی عظمت کا پتہ نہیں اس کے فوائد کا پتہ نہیں اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی فرمانبرداری کی توفیق عطا فرمائے